زبردست بنا ہوا تھا نوابوں کا گھر شہر. مسلمان بھی تھے, سکھ بھی تھے, ہندو بھی تھے, لیکن وہ ایسا میل ملاپ تھا کوئی پتہ نہیں چلتا تھا. مسلمان بھی ایک اور ہندو بھی ایک, سارے پانی ایک گھاٹ میں پیتے تھے. لائن لگتی تھی, لائن لگا کے وہاں امن پوسٹ سے اینٹ چال پڑتی تھی, ایک دوسرے کے ہاتھ دے دے کے وہ اینٹ پہنچتی تھی 40 کلومیٹر پہ. ایک کونے پہ کمرہ تھا جو نواب صاحب بیٹھتے تھے اور آتے تھے, ایک گنبد کے اوپر وہ ان کا بسیرا تھا اور وہاں رہتے تھے. جو نواب بنتا تھا اس پہ سر پہ پگ رکھی جاتی تھی. یہ پہلے قلعہ ڈراور میں محل بنا ہوا ہے, ساتھ ہی وہاں ہوتی تھی پہلے. اس وقت تو شروع میں بیگمات بھی وہیں رہتی تھی, سب وہیں رہتے تھے. پہلے یہ محل نہیں بنے تھے نا بابر پور میں.